बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, उर्दू ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ का आगाज़ हो चुका है, जिसके बारे में पहले आपको सिलेबस में बता दिया गया है कि ये 4 राउंड पर मुश्तमिल है। और 4 राउंड में पहला राउंड जो है वो उसमें आपने सिर्फ एक सबक की तैयारी करनी होगी। सिलेबस आपको पहले बता दिया गया है, लेकिन फिर दोबारा भी आपको साथ शेयर कर रही हैं ताकि आप आसानी से समझ सकें कि ये टेस्ट क्यों हो रहे हैं और इस टेस्ट से आपको कितना फ़ायदा होगा। ये आपको बोर्ड में पोजीशन की तरफ लेकर जाएंगे। इंतहाई आसान और पूरे सबक को देख कर बनाए गए हैं। तमाम तालिब इल्मों से गुजारिश है कि वीडियो को लाजमी पूरा सुने और उसके बाद ये टेस्ट ज़रूर हल करें। इस टेस्ट में हर सवाल के साथ साथ आपको समझाने का एक अंदाज होगा कि आपने पेपर किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। लिहाजा आपने तमाम सवालात को गौर से सुनना है और ये एक ही सबक है और एक ही नज़्म होगी। इसी तरीके से तमाम जो सिलेबस है वो बहुत शार्ट दिया गया है, लेकिन यही शार्ट सिलेबस आपका पूरा 75 नंबर पर मुश्तमिल है ताकि आप आसानी से बोर्ड में पोजीशन ले सके। ये टेस्ट क्यों बनाए जा रहे हैं? वो तालिब इल्म जिनकी लिखाई में स्पीड कम है, रफ्तार कम है, उर्दू का पेपर बच्चों को आता है वो बहुत लेंथी होता है, लेकिन बच्चों के हाथों की जो रफ्तार है लिखने की वो उन्हें आगे नहीं बढ़ने दे रही। तो वो साथ साथ प्रैक्टिस करेंगे और प्रैक्टिस से चीज़ें बहुत बेटर हो जाती हैं। उनकी लिखाई और टाइम के अंदर पेपर अटेम्प्ट करना उनको अच्छे तरीके से आ जाएगा। और इसके अलावा पेपर में हर सवाल को समझने का तरीकाकार क्या है और कौन से सवाल जो है वो पहले करने हैं, ये सारा बताया जाएगा। तो टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले सिलेबस है। ये जो आज आप लोगों ने टेस्ट देना है, सिर्फ एक सबक आपने तैयार करना है, अखलाकी हसना। और इस सबक से आप लोगों की 3 चीज़ें आएंगी। एक आपका खुलासा होगा 5 नंबर का, दूसरा आपका 5 नंबर के सवालों के जवाब होंगे 10, और 10 नंबर की आपकी नसर पारे की तशरीह होगी। एक सबक आप तैयार करेंगे तो एक सबक के साथ आपकी 3 चीज़ें तैयार होंगी। इसी तरीके से नज़्म एक है, हम्द है। तो हम की आपने क्या करनी है, इसकी तशरीह अच्छी तरीके से याद करनी है, हवाला जात के शेर याद करने हैं और फिर सवालों के जवाबात। तो इस तरीके से 10 नंबर की आपके अशार की तशरीह है और 5 नंबर के सवालों के जवाब। तो यूँ इस तरीके से टेस्ट सीरीज़ में आपने एक सबक तैयार करना है और एक ही नज़्म, जो कि इंतहाई आसान है। नेक्स्ट ग्रामर के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। सिर्फ एक टॉपिक दिया गया है कि आप एक चीज़ को पढ़ें लेकिन मुकम्मल पढ़ें, और ये टॉपिक है मुज़क्कर मुअन्नस का, और ये आपने मुकम्मल तैयार करना है इस टेस्ट से पहले। दूसरा ग्रामर में आपके पास है ख़त है 1 था 3। टेस्ट के लिए, टेस्ट नंबर 1 के लिए आपने 1 से लेके 3 तक सिर्फ ख़त तैयार करने हैं और दरख्वास्त आपने 1 करनी है। डियर स्टूडेंट, एक और बात भी ज़हन में रखें कि ख़त और दरख्वास्त दोनों में या है, या आपने ख़त लिखना होगा या आपने दरख्वास्त लिखनी होगी, दोनों में से एक चीज़ लिखनी है। लिहाजा आप लोग अब अपना ज़हन बना लें कि आपने इन दोनों चीज़ों में से क्या चीज़ तैयार करनी है, ख़त तैयार करने हैं या फिर दरख्वास्त। और उसके बाद उसी चीज़ पर फोकस करें ताकि जो चीज़ आपने लिखनी है वो आपको मुकम्मल आती हो। नेक्स्ट हमारे पास है कहानी और मुकालमा। कहानी आपने 1 था 3 तैयार करनी है, जबकि मुकालमा 1। इन दोनों में भी या आपने कहानी लिखनी है या आपने मुकालमा लिखना है। तो आप अपना जहन बनाएं कि कौन सी चीज़ आपको आसान लगती है, आपने वही तैयार करनी है और फिर उसी पे फोकस करना है। जुमलों की तकमील है 1 था 20। ये आपके ग्रामर के टॉपिक में है। आपने पहले टेस्ट के लिए 1 था 20 जुमले हैं
اور غلط جملوں کی درستی وہ بھی آپ کی 1 سے لے کر 20 تک ہے۔ یہی سلیبس ہوگا، سلیبس کی ترتیب ہوگی ٹیسٹ نمبر 2 میں۔ اگلا ایک سبق ہوگا، اگلی ایک نظم ہوگی، واحد جمع مکمل ہوگی، اسی طریقے سے خط اگلے ہوں گے، درخواست بھی اگلی ہوگی، اور اس طریقے سے یہ آپ کی سیریز چلتی جائے گی۔ یہ اس لیے آپ کو بتایا گیا ہے کہ وہ طالب علم جنہوں نے پہلے سلیبس نہیں دیکھا وہ ایک دفعہ اس کو نوٹ کر لیں تاکہ نیکسٹ سیریز کے لیے وہ تیار ہوں۔ سوال کی طرف بڑھتے ہیں، پیپر کی طرف۔ حصہ معروضی 15 نمبر کا ہے، 15 سوالات دیے جائیں گے۔ ڈی اسٹوڈنٹ، یہ پیپر آپ نے ٹوٹل 20 منٹ میں کرنا ہے، اور 20 منٹ سے پہلے کوشش کریں کہ آپ کا 18 منٹ ہو، لہٰذا آپ 18 منٹ کے اندر آپ کا پیپر یہ کمپلیٹ ہو جانا چاہیے، کیونکہ 2 منٹ جو ہیں وہ آپ کو پیپر لینے دینے رول نمبر وغیرہ لکھنے میں بھی یوز ہو جائیں گے، لہٰذا آپ کوشش کریں کہ 18 سے بھی کم کا منٹ ہو۔ سوال نمبر 1 ہے معروضی کا، شوق سجدہ اللہ تعالیٰ کی کیا ہے؟ رحمت، عنایت، غنیمت یا پھر برکت؟ درست کا انتخاب آپ نے کرنا ہے۔ یہ پہلا ہم سے لیا گیا ہے، شوق سجدہ اللہ تعالیٰ کی کیا ہے؟ رحمت، عنایت، غنیمت اور برکت۔ اس طریقے سے ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ کو جو ہوگی وہ ریڈنگ جو ہوگی پڑھنے میں آپ سوچ سمجھ کر پڑھیں گے، اور آپ کو مدد ملے گی ایم سی کیو تیار کرنے میں۔ اللہ تعالیٰ انسان کو کیسے ملتا ہے؟ سوال نمبر 2 ہے سونے سے، آپشن بی جاگنے سے، آپشن سی محنت سے، یا آپشن ڈی جستجو سے۔ سوال نمبر 3 ہے شامل نصاب ہم مظفر وارثی کی کس مجموعے سے لی گئی ہے؟ آپشن اے کعبہ عشق، آپشن بی لہجہ، آپشن سی الہم، یا آپشن ڈی باب حرم۔ سوال نمبر 4 ہے سبق اخلاق حسنہ کا تعلق نثر کی کس صنف سے ہے؟ آپشن اے خاکہ نگاری، آپشن بی سوانح نگاری، آپشن سی ناول نگاری، اور آپشن ڈی سیرت نگاری۔ سوال نمبر 5 ہے کس میدان میں حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پتھروں، تیروں اور تلواروں کی بارش ہوئی؟ غزوہ احد، غزوہ خندق، غزوہ بدر، یا پھر غزوہ تبوک؟ سوال نمبر 6 ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس نقد قسم کی کوئی چیز ہوتی تو کیا کرتے؟ آپشن اے دعوت کرتے، آپشن بی خیرات کرتے، آپشن سی ذخیرہ کرتے، آپشن ڈی امیر رشتہ داروں کو دیتے۔ آپ نے دوست آپشن کا انتخاب کرنا ہے۔ سوال نمبر 7 ہے وصال کے بعد حضور پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی چیز یہودی کے پاس گروی تھی؟ سوال کو غور سے پڑھنا ہے اور اس کے بعد درست جواب کا انتخاب کرنا ہے۔ اگر آپ کو درست جواب کے انتخاب میں مشکل پیش آ رہی ہے تو ڈیئر اسٹوڈنٹ پیپر حل کرنے سے پہلے آپ سے دوبارہ گزارش ہے کہ سبق کی ریڈنگ آپ اچھی طریقے سے کریں۔ جب تک آپ کی ریڈنگ اچھی نہیں ہوگی آپ لوگوں کو پیپر اٹیمپٹ کرنے میں مشکل پیش آئے گی۔ چھٹیاں ہیں لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ اسی چینل پر بھی آپ لوگوں کے ایک ایک سبق کی ریڈنگ جو ہے وہ کروائی گئی ہے۔ آپ کو اگر خود مشکل آ رہی ہے ریڈنگ کرنے میں، مشکل الفاظ کے معنی میں، تو کم از کم پیپر اٹینڈ کرنے سے پہلے ایک دن آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے، آپ اس ٹائم میں چینل پہ جا کر سبق کا نام لکھیں گے تو وہ یا پلے لسٹ پہ جائیں گے تو وہ ساری کی ساری آپ کے پاس پڑھی ہوئی ہیں ریڈنگ، آپ ان کو غور سے سنیں تو آپ کو نثر پاری کی تشریح، خلاصہ، معروضی کے سوالات اور سوالوں کے جواب حل کرنے میں انتہائی ہیلپ فل ثابت ہوں گی۔ وصال کے بعد حضور پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی چیز یہودی کے پاس گروی تھی؟ آپشن اے زرہ، آپشن بی تلوار، آپشن سی چادر، اور آپشن ڈی قمیض۔ سوال نمبر 8 ہے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہر وقت مجمع رہتا تھا۔ آپشن اے بچوں کا، آپشن بی جوانوں کا، آپشن سی مردوں کا، آپشن ڈی بوڑھوں کا۔ سوال نمبر 9 ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے خدمت اقدس میں پیش کیا؟ آپشن اے اونٹ کا گوشت، آپشن بی اونٹنی کا گوشت، آپشن سی بکری کا گوشت، آپشن ڈی دمبے کا گوشت۔ سوال نمبر 10 ہے
सबक अखलाकी हसना के मुसन्निफ का नाम है? ऑप्शन ए अलामा शिबली नुमानी, ऑप्शन बी सैयद सुलेमान नदवी, ऑप्शन सी मौलाना हाली, ऑप्शन डी मोहम्मद हुसैन आज़ाद। सवाल नंबर 11 है, दिए गए लफ्ज़ में से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? क्योंकि मुज़क्कर मुअन्नस आपको कहे गए थे, तो ये उसमें से है। ऑप्शन ए मरहम, ऑप्शन बी दवा, ऑप्शन सी तराजू, ऑप्शन डी पतंग। सवाल नंबर 12 है, जोगी की मुअन्नस है? ऑप्शन ए जोगन, ऑप्शन बी जागन, ऑप्शन सी जवागन, ऑप्शन डी जवागी। बछिया का मुज़क्कर है? बैल, बिछड़ा, बिच्छा या बछेड़ा। सवाल नंबर 14 है, रांड का मुज़क्कर है? रंडा, रंडवा, रोंडा या रांडवा। सवाल नंबर 15 है, कौन सा लफ्ज़ चच्ची का मुज़क्कर है? चाचा, चच्चा, चाचू या फिर चच्चे। डियर स्टूडेंट, ये मारूजी उसी जो आपको सिलेबस दिया गया था उसी सिलेबस को मद्देनज़र रखकर बनाई गई है, लिहाजा सिलेबस पर खूब गौर व फिक्र करें और उसके बाद मुकम्मल टेस्ट दिया करें। इंशाइया की तरफ बढ़ते हैं। डियर स्टूडेंट, ये आपका जो है कुल नंबर 60 है हिस्सा इंशाइया के, और इसके लिए आपको टोटल टाइम 2 घंटे दिया जा रहा है। वैसे टाइम 2 घंटे और 10 मिनट है। 10 मिनट यहाँ से आपके निकाल लिए गए हैं, वो इस वजह से कि 10 मिनट आपकी वो अटेंडेंस लगाने में और शीट वगैरह लेने में ख़त्म हो जाएंगे, तो इसलिए वो यहाँ पर नहीं शो किए गए। और यहाँ पर जो आपका टेस्ट है वो टोटल 2 घंटे का है, लिहाजा आपने 2 घंटे की टाइमिंग रखकर आपने टेस्ट स्टार्ट करना है। सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मंज़िल अशार की तशरीह करें, ये 10 नंबर का है। डियर स्टूडेंट, जब आपका पेपर आएगा तो पेपर में चूंकि आप लोगों ने 5 अशार की तशरीह करनी होगी, लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ 3 अशार दिए गए हैं और इसमें कोई चॉइस नहीं है, क्योंकि नज़म हमारे पास एक हमद है, हमने सिर्फ उसी हमद की तशरीह करनी है। चॉइस इसलिए नहीं दी गई क्योंकि हमारे पास सिर्फ सिलेबस में अभी एक ही था। और दूसरी बात यह है कि आपकी अभी राइटिंग स्पीड को बेहतर बनाना है। वो तालिब इल्म जो पहले 3 अशार की तशरीह तो अच्छे तरीके से कर सकते हैं, लेकिन आगे जब 2 अशार की तशरीह आती है तो उनकी रफ्तार कम हो जाती है या टाइम ज़्यादा हो जाता है और उन्होंने बाकी पेपर भी अटेम्प्ट करना होता है। तो डियर स्टूडेंट, आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले आप इन 3 अशार की तशरीह करें, फिर नेक्स्ट जब सीरीज़ में आगे बढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे आपकी रफ्तार बेहतर से बेहतर होती जाएगी, तो अशार की तशरीह में अशार में इजाफा किया जाएगा ताकि आप बेहतर से बेहतर, और आपने ये लाजमी दिखाने भी हैं कि आपने ये अटेम्प्ट किए हैं या नहीं और कितना टाइम लगा है। सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मदरजा झैल अशार की तशरीह करें। हर सितारे में आबाद है एक जहां, हर सितारे में आबाद है एक जहां, चांद सूरज तेरी रोशनी के निशान। यहाँ पर डियर स्टूडेंट, अगरचे नहीं लिखा गया कि शायर का नाम लिखे, लेकिन आपने तशरीह से पहले जो आपको तरीक़ाकार बताया गया है कि आपने पहले क्या करना है, नज़्म का नाम लिखना है, शायर का नाम लिखना है, माखज़ लिखना है, मुश्किल अल्फाज के मानी, और उसके बाद मफ़हूम भी है, और मफ़हूम के बाद फिर आपने तशरीह करनी है। हर सहर फूटती है नए रंग से, हर सहर फूटती है नए रंग से, सब्ज़ा व गुल खिली सीने संग से। सौंप कर मनसबे आदमियत मुझे, सौंप कर मनसबे आदमियत मुझे, तूने बख्शी है अपनी खिलाफत मुझे। डियर स्टूडेंट, तशरीह का पैटर्न जिस तरीके से आपको समझाया गया है, आपने उसी पैटर्न को फॉलो करना है, क्योंकि पेपर में ये चीज़ें नहीं बताई जाती कि आपने किस तरीके से पेपर अटैम्प्ट करना है। वहाँ पर सिर्फ यही सवाल है, मदरजा झैल अशार की तशरीह करें। सवाल तशरीह लिखने का तरीक़ाकार जो आपको समझाया गया है, बिल्कुल आपने उसी तरीके से अटैम्प्ट करना है। सवाल नंबर 2 की तरफ पढ़ते हैं। मदरजा झैल नस्र पारी की तशरीह करें। सबा का उन्वान, मुसन्निफ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी लिखें। नस्र पारी की आपने तशरीह करनी है, सबा का उन्वान, मुसन्निफ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी लिखने हैं, और ये आपका 10 नंबर का है। पैराग्राफ की तरफ बढ़ते हैं।
دنیا سے بے رغبتی کے باوجود آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خشک مزاجی اور روکھا پن پسند نہ تھا۔ کبھی کبھی دلچسپی کی باتیں فرماتے۔ ایک بار ایک بڑھیا آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئی اور جنت کے لیے دعا کی خواہش کی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بڑھیاں جنت میں نہ جائیں گے۔ اس کو بہت رنج ہوا، روتی ہوئی واپس چلی گئی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ اس سے کہہ دو کہ بڑھیا جنت میں نہ جائیں گی مگر جوان ہو کر جائیں گی۔ تو یہاں تک آپ کا پیراگراف ختم ہوتا ہے۔ پیراگراف کو آپ نے ریڈنگ کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سبق کا عنوان جو سب سے پہلا آپ کا لکھا گیا ہے، سب سے پہلے اپنے سبق کا عنوان لکھنا ہے، پھر دوسرے نمبر پر آپ نے مصنف کا نام لکھنا ہے، تیسرے نمبر پر آپ نے خط کشیدہ الفاظ کے معنی لکھنے ہیں۔ یہاں پر اسٹوڈنٹ ایک غلطی یہ کرتے ہیں کہ جو الفاظ معنی انڈر لائن کیے ہوتے ہیں ان کے معنی انہیں معلوم نہیں ہوتے، وہ انہیں چھوڑ دیتے ہیں اور اس کی جگہ دوسرے الفاظ معنی لکھ دیتے ہیں۔ تو یہ آپ کو ڈیئر اسٹوڈنٹ اس کے نمبر نہیں ملیں گے، بلکہ جو انڈر لائن کیے ہوئے بورڈ کی طرف سے آتے ہیں آپ نے صرف انہی کے الفاظ معنی لکھنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے ساق و سباق اور پھر حوالہ تشریح آپ نے لکھنی ہے۔ سوال نمبر 4 ہے آن لائن ٹیسٹ سیریز کا۔ سوال میں پوچھا گیا ہے مختصر سوالات کے جوابات دیں۔ 10 نمبر کا یہ سوال ہے۔ سوال پہلا ہے، یہ جہاں ہر دم کس کے آہنگ سے گونجتا ہے؟ یہ جہاں ہر دم کس کے آہنگ سے گونجتا ہے؟ سوال نمبر 2 ہے، شاعر باری تعالیٰ سے شوق سجدہ کا طلبگار کیوں ہے؟ شاعر باری تعالیٰ سے شوق سجدہ کا طلبگار کیوں ہے؟ سوال نمبر 3 ہے، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر کے کس نوعیت کے کام کاج کرنے کو آر نہیں سمجھتے تھے؟ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوسیوں کے بارے میں کیسا سلوک روا رکھنے کا فرمان ہے؟ ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ جو سوال یہاں پر لکھے گئے ہیں انتہائی امپورٹنٹ سوال ہیں۔ آپ نے ان سوال کو لازمی یاد کرنا ہے کیونکہ کبھی امکان ہے کہ پیپر میں بھی یہی سوالات آئیں۔ سوال نمبر 5 ہے، مسجد نبوی کے بنانے اور خندق کھودنے میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کردار ادا کیا؟ یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ کا سوال نمبر 4 ختم ہوتا ہے جو سوالوں کے جوابات پر مشتمل ہے۔ نیکسٹ سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 5 ہے، سبق کا خلاصہ یعنی اخلاق اثنا کا خلاصہ لکھیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ بورڈ کے پیپر میں آپ کے پاس چوائس ہوگی لیکن یہاں پر چوائس نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ سبق ہم نے ایک ہی سلیبس میں دیا ہوا تھا ٹیسٹ سیریز میں، تو آپ نے اسی سبق کا خلاصہ لکھنا ہے، اور یہ پیپر پیٹرن اس لیے رکھا گیا ہے کیونکہ آپ اپنی لکھائی کی سپیڈ کو اپنے بہتر کرنا ہے، تو لہٰذا آپ نے یہ سبق کا خلاصہ ضرور لکھنا ہے۔ سوال نمبر 6 ہے، نظم حمد کا مرکزی خیال لکھیں۔ تو ایک ہی حمد ہے چونکہ آپ نے تیار کی ہوئی ہے تو آپ نے اسی کا مرکزی خیال لکھنا ہے، لیکن آپ نے لکھنا بالکل اس انداز میں ہے کہ آپ پیپر میں بیٹھ کر لکھ رہے ہیں، کس طریقے سے آپ کو سمجھایا گیا ہے آپ نے وہ سارا پیٹرن نوٹ کرنے کے بعد لکھنا ہے تاکہ آپ کی جو پیپر اٹیمپٹ کرنے کے دوران آپ کی جو غلطیاں ہوتی ہیں ہم ان کو دیکھ سکیں اور اس کے مطابق آپ لوگوں کی کریکشن کر سکیں۔ سوال نمبر 7 ہے، ہیڈ ماسٹر کے نام چھٹی کی درخواست لکھیں۔ ہیڈ ماسٹر صاحب کے نام چھٹی کی درخواست لکھیں یا موسم گرما کی تعطیلات کے بارے میں بتانے کے لیے اپنی والدہ کو خط لکھیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ سلیبس میں بھی آپ کو بتایا تھا اور اب آپ کو دوبارہ بتا رہے ہیں کہ یہاں یہ 10 نمبر کا ہے اور دونوں کے درمیان یا ہے، آپ نے ایک چیز تیار کرنی ہے جو آپ اچھے طریقے سے تیار کر سکتے ہیں۔ آپ کی چوائس ہے آپ درخواست تیار کر لیں، آپ کی چوائس ہے آپ خط تیار کر لیں، لیکن جو چیز بھی آپ نے تیار کرنی ہے وہ مکمل اور اچھے طریقے سے تیار ہو۔ سوال نمبر 8 ہے، کہانی لکھیں جس کا عنوان ہو جس کا کام اسی کو ساجے، یا پھر ڈاکٹر اور مریض کے درمیان مکالمہ لکھیں۔ کہانی لکھیں جس کا عنوان ہو جس کا کام اسی کو ساجے، یا پھر ڈاکٹر اور مریض کے درمیان مکالمہ لکھیں۔ نیکسٹ لاسٹ کوشچن ہے، درج ذیل جملوں کی درستی یا تکمیل کیجیے۔ کچھ جملے آپ کے نامکمل ہیں اور کچھ جملے آپ کے غلط ہیں۔ سوال نمبر 9، آپشن 1 ہے آخ تو،
اور اس کے بعد آپ یہ نامکمل ہے، آپ نے اس کو مکمل کرنا ہے۔ دوسرا سوال ہے اشرفیوں لوٹی اور آگے آپ کے پاس ڈیش ہے۔ سوال نمبر 3 ہے اس کی مرض بڑھ گئی، اس کی آپ نے درستگی کرنی ہے۔ سوال نمبر 4 ہے میں نے اس کی انتظار کی، اور سوال نمبر 5 ہے سب لڑکیاں گھر چلی گئی ہیں۔ یہ 5 نمبر کا سوال ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہاں پر آپ کو پیپر اٹیمپٹ کرنے کا ایک اور طریقہ بھی بتا دیں کہ جب آپ کے پاس پیپر آئے گا انشائیہ، تو انشائیہ پیپر میں آپ کوشش کریں کہ سب سے پہلا سوال آپ یہ لکھیں، کیونکہ یہ سوال جو ہے وہ 5 نمبر کا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس پر ٹائم اتنا کم لگے گا، لہٰذا پیپر اٹیمپٹ کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ یہ لکھیں، آپ کا ایک سوال کمپلیٹ ہو جائے گا اور آپ کی ایک ٹینشن ختم ہو جائے گی کہ ہمارا ایک سوال ٹائم جو ہے وہ ختم ہو گیا اور ٹائم ابھی کافی ہے۔ کیونکہ اگر آپ پہلا سوال تشریح کا لکھنا سٹارٹ کر دیتے ہیں تو چونکہ تشریح 5 اشعار کی ہے تو اس پہ اچھا خاصا ٹائم کی ضرورت ہے، لہذا تشریح جب آپ مکمل کر لیں گے تو آپ کا ٹائم کافی جو ہوگا وہ گزر چکا ہوگا۔ تو کوشش کریں کہ پہلے یہ آپ سوال لکھیں، اس کے بعد آپ درخواست لکھیں، پھر آپ ہم لکھیں، اور اس کے بعد خلاصہ، سوالوں کے جوابات اور تشریح کے جو دونوں سوالات ہیں وہ اگر آپ لاسٹ پر لے جائیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ یہ میری آپ کی سجیشن ہے، باقی آپ خود بہتر انداز میں سمجھ سکتے ہیں۔ آپ یہ ٹیسٹ سیریز کریں گے تو آپ کا پتہ ہوگا کہ آپ نے کس طریقے سے جو ہے وہ پیپر اٹیمپٹ کرنا ہے۔